كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. مشركين سورة الحج. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وَإِنْ يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ. مَا قَدَرُوا اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى منبها على حقارة الأصنام وسخافة أقول عابديها. اللہ تبارک و تعالی تنبیہ فرماتے ہیں کہ یہ اصنام یہ بت جو ہیں کس قدر حقیر اور بیکار ہیں اور کتنے بگڑے ہوئے عقل ہیں جو ان کی عبادت کرتے ہیں. اور اللہ نے پھر مثال دی ہے یا ایھا الناس ضرب مثل لما يعبده الجاهلون بالله المشركون به. کہ جو جاہل جس کی عبادت کرتے ہیں بتوں کی اور شرک کرتے ہیں فاستمعوا له سنو غور سے انصتوا وتفهموا سنو اور اس کو سمجھو. ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له اي لو اجتمع جميع ما تعبدون من الاصنام والانداد على ان يقدروا على خلق ذباب واحد ما قدروا ولا ذلك. اگر یہ ساری دنیا کے بت اور ساری دنیا کے صنم اوثان جو ہیں کٹھے ہو جائیں تو یہ ایک مکھی بنانے پر پیدا کرنے پہ بھی قادر نہیں ہے. تو جو ایک مکھی تک نہیں بنا سکتے ہیں وہ تمہاری کیا مدد کر سکتے ہیں. کما قال الامام احمد حدثنا اسود بن عامر قال حدثنا شريكا امارة بن الكعكاء عن ابي زرعة عن نبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا قال ومن أظلم من ذهب يخلق خلقي فليخلقوا مثل خلقي ذرة أو ذبابة أو حبة. حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ مرفوعا بیان فرما رہے ہیں کہ سب سے بڑا اس سے بڑا ظالم کون ہے جو یہ دعویٰ کرے کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور خالق بھی ہے. تو اللہ اس کو تحدید کرتے ہیں کہ جیسے اللہ نے پیدا فرمایا تم بھی کوئی ایک ذرہ ایک مکھی کو ایک دانہ پیدا کر کے دکھاؤ. وَأَخْرَجَهُ صَاحِبَا الصَّحِيحِ مِن طَرِيقِ عِمَارَةَ النَّبِي زُرْعَةَ عَن نَّبِيِّ هُرَيْرَةَ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال قال اللہ عز وجل ومن أظلم من ذهب يخلق خلقه فليخلقوا. جو دعویٰ کرتے ہیں اپنی خدائی کا ان کو چاہیے کہ کوئی جیسے اللہ نے ساری کائنات پیدا کی وہ ایک ذرہ تو پیدا کر کے دکھائیں, ایک جو کے دانے کے برابر بھی کوئی چیز پیدا کر کے دکھائیں. ثم قال تعالى ايضا وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه
اے ہم عاجزون عن من خلق ذباب واحد، وہ عاجز ہیں، ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، بلکہ مکھی اگر ان پر لگا ہوا اتر کے چرا کے لے جائے تو یہ اس سے واپس نہیں لے سکتے. بل ابلغ من ذالک عاجزون عن مقاومتہ والانتصار منہ لو سلبہا شیئا من الذی علیہا من الطیب. ان کے اوپر جو خوشبو لگی ہوتی ہے، اگر کوئی وہ خوشبو چرا لے گو مکھی، اس سے بھی لینے پہ قادر نہیں. ثم ارادت ان تستنقذہ منہ لما قدرت علی ذلک، وہ اگر چاہیں پھر بھی نہیں لے سکتے. وہذا والذباب من اضعف مخلوقات اللہ تعالی واحقرها، مکھی سب سے چھوٹی، کمزور اور حقیر مخلوق ہے. جب یہ نہیں پیدا کر سکتے تو اور کیا پیدا کر سکتے ہیں؟ اس لیے اللہ نے فرمایا ضعف الطالب والمطلوب. قال ابن عباس ان الطالب والصنم والمطلوب الذباب. ان نے فرمایا کہ بت اور مکھی ایک دوسرے سے کوئی چیز واپس بھی نہیں کر سکتے ہیں. بعد نے کہا کہ نہیں، طالب سے مراد ہے عبادت کرنے والے اور مطلوب سے مراد ہیں بت، یہ دونوں بیکار ہیں. اس لیے قال السدی وغیرہ والطالب والعابد والمطلوب والصنم. ثم قال وما قدر اللہ حق قدره اي ما عرفوا قدر اللہ وعظمته حين عبدوا معه غيره من هذه التي لا تقاوم الذباب لزحفها واجرها. ہی اللہ نے فرمایا انہوں نے اصل میں اللہ کی قدرت، اللہ کی عظمت، اللہ کی طاقت کو پہچانا ہی نہیں ہے کہ اس کے ساتھ ان کی عبادت کر رہے ہیں جو ایک مکھی سے بھی عاجز ہیں. ان اللہ لقوی عزیز ای هو القوی والذی بقدرته وقوته خلق کل شیء. اللہ تعالی قوی بھی ہیں، غالب بھی ہیں، انہوں نے اپنی قوت سے سب کچھ پیدا فرمایا. وہو الذی یبدا الخلق ثم یعیدہ وہو احون علیہ، اسی کی ذات نے مخلوق کو پیدا کیا، وہی مرنے کے بعد دوبارہ پیدا کریں گے اور ان کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں. ان بس ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ جو ہے وہ بڑی سخت ہے. انہ ہو یبدئ ویعید، وہی پیدا کرتے ہیں، وہی لوٹا دیں. ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، اللہ تعالی رزاق بھی ہیں، طاقت والے بھی ہیں، قدرت والے بھی ہیں. عزیز کا معنی غالب. قد عز كل شيء فقهره وغلبه، جو ہر چیز پہ غالب ہے. فلا يمانع ولا يغالب لعظمته وسلطانه، کوئی اللہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا، نہ اللہ کی عظمت، نہ اللہ کی، اللہ کے تبارک و تعالیٰ کی سلطان، اللہ کی سلطنت کا کوئی مقابل. وہو الواحد القہار، وہ ایک ہے اور ساری دنیا اس کے زیر اثر ہے. اللہ یستفی من الملائکت رسلا ومن الناس ان اللہ سمیع بصیر یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم وإلى اللہ ترجع الامور. یخبر تعالی انه یختار من الملائکہ رسلا، اللہ چن لیتی ہیں ملائکہ میں سے جن کو پیغمبر رسول بنا کے پیغمبروں کے پاس بھیجتے ہیں. فیما یشاء من شرعه وقدره ومن الناس لابلاغ رسالته، تاکہ اللہ کا پیغام پہنچا سکے. اللہ تعالی سننے والے ہیں اور دیکھنے والے ہیں. ان اللہ سمیع بصیر، سمیع لاقوال عباده، اپنے بندوں کی ہر بات کو سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں. فلا یخفا کما قال اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ جانتے ہیں کہ کون مستحق ہے کہ جس کو وہ رسالت رسول بنا کے بھیجیں. اسی طرح فرمایا یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم وإلى الله يرجع الأمور أي يعلم ما يفعل برسله، اللہ جانتے ہیں کہ میں نے کیا کرنا ہے، کیا بھیجنا ہے. فلا يخفى عليه شيء من أمورهم كما قال عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. عالم الغيب اللہ کی ذات ہیں،
وہ کسی پہ ظاہر نہیں کرتے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے پیغمبروں میں سے، رسولوں میں سے کسی کو چن لے تو اس کو اطلاع کر دیتے ہیں۔ وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا، ہر چیز کو اللہ نے گن کے محفوظ رکھا ہے، لکھا ہے۔ فَهُوَ سُبْحَانَهُ رَقِيبٌ عَلَيْهِمْ، اسی پہ اللہ کی ذات نگران ہے۔ شَهِيدٌ عَلَى مَا يُقَالُ لَهُمْ، وہ اس بات کے اللہ گواہ ہیں۔ حَافِظٌ لَهُمْ، حفاظت فرمانے والے۔ ناصرٌ لِجَنَابِهِمْ، اپنے رسولوں کی مدد کرنے والے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا کہ یا ایھا الرسول بلغ، اے میرے پیغمبر پہنچائیں میرا دین جو اللہ نے آپ کی طرف اتارا ہے۔ اگر آپ نہیں پہنچائیں گے تو گویا آپ نے فریضہ رسالت ادا نہیں کیا۔ باقی کسی سے نہ ڈریں، واللہ یعصمک من الناس، اللہ آپ کی حفاظت فرمائیں گے۔ یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وَفْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اس آیت مبارک میں سجدہ ہے، اس لیے بعد میں سجدہ کر لیں۔ وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ وَاجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ۔ اخْتَلَفَ الْأَئِمَّةُ رَحِمَهُمُ اللَّهُ فِي هَذِهِ السِّجْدَةِ الثَّانِيَةِ مِنْ سُورَةِ الْحَجِّ، اس سجدے میں آئمہ کے اندر اختلاف ہے کہ کیا یہ بھی حقیقتاً سجدہ ہے یا نہیں۔ حل ہی مشروع السجود فیہا عملہ علا قولین، اس میں دو قول ہیں۔ وقد قدمنا عند الاولى حدیث عقبۃ بن عامر عن النبی فضلت سورۃ الحج بسجدتین فمن لم يسجدهما فلا يقرأهما، ایک حدیث حضرت عقبۃ بن عامر کی ہے کہ حضور نے فرمایا اللہ نے اس سورت کو یہ شان بخشی ہے کہ اس میں دو سجدے ہیں، جو سجدہ نہ کرے پھر پڑھا بھی نہ کرے۔ قوله وجاهدوا في الله حق جهاده، اللہ کے راستے میں پوری پوری کوشش کرو۔ باموالکم والسنتکم وانفسکم، اپنی جان بھی لڑاؤ مال بھی لڑاؤ اللہ کے راستے میں۔ كما قال تعالى اتقوا الله حق تقاته، اللہ سے ڈرو جیسے اس کی شان کے لیے ڈرنا، اس کی شان کے آگے اپنی عاجزی کرنی۔ هو اجتباكم اي يا هذه الامه، اللہ استفاکم واختارکم علی سائر الامم، اللہ تبارک و تعالی نے حضور کی امت کو چن لیا، پسند کیا، تمام امتوں سے افضل قرار دیا۔ وفضلکم وشرفکم، اللہ نے فضیلت دی اور عزت دی۔ وخصکم باکرم رسول واکمل شرع، اور اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں شان والا پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیا ہے، اور شان والی کامل مکمل شریعت دی ہے۔ وما جعل علیکم فی الدین من حرج ای ما کلفکم ما لا تذیقونا وما الزمکم بشیء یشک علیکم، اللہ تبارک و تعالی تمہیں اس چیز کی تکلیف نہیں دیتے جو تمہاری طاقت سے باہر ہو، بلکہ اللہ نے تمہارے لیے ایسی کوئی چیز لازم نہیں کی جو تمہاری طاقت سے، بلکہ ہر چیز میں اللہ نے تمہارے لیے راستہ اور نرمی پیدا فرمائی ہے۔ الا جعل اللہ لکم فرجا ومخرجا فالصلاۃ التي هي اکبر ارکان الاسلام بعد الشہادتین، سب سے بڑی اہم عبادت جو ہے کلمہ توحید کے بعد وہ نماز ہے۔ لیکن اللہ پاک نے تجب فی الحضر اربعان کے اگر آپ گھر میں ہیں تو چار رکعتیں پڑھیں گے، اور سفر میں ہیں تو اللہ نے رعایت کر دی کہ دو رکعتیں پڑھو۔ وفی الخوف یصلیھا بعض الائمۃ رکعتن، اور حالت جنگ میں بعض علماء نے فرمایا کہ ایک رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں۔ کما ورد بہ الحدیث وصلی رجالا ورکبانا مستقبلی القبلۃ غیر مستقبلیہا، اور پیدل چل کے زمین پر بھی اور سواری پر بھی تم نماز پڑھ سکتے ہو۔ کعبے کی طرف رخ ہو یا سواری پھر جائے، کعبے سے پھر بھی نماز ہو دی ہوگی۔ وقضا فی النافلۃ بالسفر الی القبلۃ وغیرہا، اسی طرح جو نافلہ عبادت ہیں
والقیام فیہا یسکت لعذر المرض، اگر کوئی مریض ہے تو بیٹھ کے پڑھ سکتا ہے، فیصلیہ المریض جالسا، اگر بیٹھ کے بھی نہیں پڑھ سکتا تو لیٹ کے بھی پڑھے، فإن لم يستطع فعلی جنبہ الى غیر ذلك من الرخص والتخفیفات فی سائر الفرائض والواجبات، اللہ نے کتنی رعایت کی ہے تمام فرائض و واجبات میں، ولہذا قال علیہ السلام بعثت بالحنیفیۃ السبعہ، اللہ نے مجھے بڑا آسان دین اور شریعت عطا فرمائی ہے، وقال لمعاذ وابی موسیٰ رضی اللہ عنہما، جب میرے آقا نے حضرت معاذ اور ابی موسیٰ کو بھیجا یمن کی طرف تو ان کو ہدایت فرمائی، بشرا ولا تنفرا، لوگوں کو خوشخبری والی باتیں سنایا کرو، نفرت نہ دلانا، ویسرا ولا توسرا، اور دین کے آسان آسان امور سکھانا، مشکل نہ کرنا، والاحادیث فی ھذا کثیرۃ، ولہذا قال ابن عباس فی قولہ ما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم، ما جعل علیکم فی الدین من حرج یعنی من ذکر، دین میں آپ کے لیے کوئی مشقت نہیں، بل وسعہ علیکم، تمہارے لیے اللہ نے فرصت آسان کر دیا، کملت ابیکم ابراہیم، ویحتمل انہ منصوب لا تقدیر، کہ ملت جو ہے منصوب کہتے ہیں، الزموا ملت ابیکم ابراہیم، تم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے طریقہ اور ملت کو مضبوطی سے پکڑو، قل تو ھذا المعنی فی ھذہ الآیہ کقولہ قل اننی ھدانی ربی الی صراط مستقیم، اللہ نے مجھے سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرمائی، وہ سیدھا راستہ کیا ہے، دینن قیما ملت ابراہیم حنیفا، ہوا سماکم المسلمین من قبل، وفی ھذا قال الامام عبداللہ ابن المبارک رحمہ اللہ تعالی عن ابن جریج عن عطاء عن ابن عباس فی قولہ ہوا سماکم المسلمین من قبل، اللہ نے آپ لوگوں کو یہ لقب دیا ہے، وقضا قال مجاہد وعطا والضحاک وسدی وقاتب بن حیان وقتادہ، واللہ اعلم.